अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाअल्लाह से रमज़ानुल मुबारक में यकम रमज़ानुल मुबारक को हमने एक सूरह इखलास का वजीफ़ा शुरू किया था। क्यों किया था, इसकी अहादीस रसूल में क्या अहमियत है, अल्लाह की नज़र में क्या अहमियत है, सहाबा और अहले बैत की नज़र में क्या अहमियत है, वो कौन से बुज़ुर्गान दीन औलिया अल्लाह और सालिहीन हैं जिन्होंने सूरह इखलास पर रियाज़त की, ये सब कुछ मैं आपको बता चुका। एक दिन मैं अपनी लाइब्रेरी में ही बैठा था, बुकें पढ़ रहा था, तो मेरे सामने तौहीद आई कि अल्लाह की तौहीद क्या है। तो सूरह इखलास से बढ़ के किसी और सूरह में अल्लाह की तौहीद को बयान नहीं किया। तौहीद की वैसे बेसिकली बहुत सारी किस्में हैं। सारे कुरान के 3 हिस्से हैं। पूरे कुरान को अगर हम दर्जा बंदी करते हैं तो इसके 3 हिस्से बनते हैं। पहले हिस्से में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तौहीद को बयान किया कि रब क्या है। दूसरे हिस्से में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहकामात शरीयत को बयान किया कि तुम ये करो और ये ना करना। तीसरे और आखिरी और अहम हिस्से में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मैदान महशर, यौमुत तगाबुन, यौमुल हिसाब, यौमुल कहार, यौमुल आखिर, यौमुल हिज़्न, यौमुल मीज़ान, इसको बयान किया। क्यों कहा गया कि कुरान का 1/3 है सूरत इखलास? क्योंकि ये कुरान का पूरा एक मौजू जस्ट ये सूरह इखलास बयान कर रही है। पूरा एक मौजू, ये 4 आयात अपने अंदर छुपाए हुए हैं। क्या? तौहीद का मौजू। इस आयत का शान नज़ूल क्या है, यह सूरह क्यों नाजिल हुई? कुफ़ार मक्का ने अल्लाह के नबी से पूछा, मुशरिकीन मक्का ने, कि हम तो जिन खुदाओं को पूजते हैं उनके माँ बाप का नाम ये है, उनके बीवी बच्चे और आल और औलाद का नाम ये है। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, तू जिस रब का पैगाम या जिस रब का आप पैगाम दे रहे हैं उसके माँ बाप का तारुफ नहीं बताया। तो फिर आपको पता है कि नबीउल मुरसलीन, ख़ातमुल अंबिया, ख़ातमुन नबिय्यीन उस वक्त तक खुद नहीं बोलते। उनके मुँह मुबारक से उस वक्त तक कोई अल्फाज नहीं निकलता जब तक आसमान से जिब्रील वही लेकर ना उतरे। तो हस्ब मामूल ऐसे हुआ, आसमान का सीना चीरते हुए जिब्रील अमीन ज़मीन पर आए और उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इस मुक़द्दस सूरह सूरह तौहीद को बयान किया। क्या? कुल हुवल्लाहु अहद। कुल ये इसमें ज़मीर है कि मैं नहीं, ए मोहम्मद कुल, तू इनसे, आप इनसे फरमा दीजिए कि अल्लाह अहद है। अब ये अहद क्या है ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं। कुछ लोग अहद को वाहिद में लेते हैं, ये गलत है। गलत तो शायद ना हो, बहरहाल वाहिद अहद का वो मतलब पूरा बयान नहीं कर सकता, क्योंकि जो वाहिद है वो भी अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और जो अहद है वो भी अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। तो फिर तर्जमा क्या हुआ? आप एक चीज़ अरबी ज़बान में आई, उसका तर्जमा फिर अरबी ज़बान में कर रहे हैं, तो फिर ट्रांसलेशन कहाँ हुई? अहद को लोगों ने वाहिद में लिया, ये गलत है। मुहद्दिसीन ने लिखा कि ये वाहिद नहीं है, क्योंकि वाहिद वो है जिसकी दर्जा बंदी हो सके। मिसाल के तौर पे, मैं इस घर का वाहिद मालिक हूँ, मैं अपने इस रूम का, अपने इस कमरे का वाहिद मालिक हूँ, ये मैं कह सकता हूँ। क्यों? क्योंकि जो वाहिद है वो तकसीम हो सकता है। वाहिद कहते हैं एक को, और जो एक है उसकी दर्जा बंदी हो सकती है, यानी 1/2, 1/3, 1/4, 1/5, 1/6 और 1/7। मैं ये कतई नहीं कह सकता कि मैं इस कमरे का अहद मालिक हूँ, क्योंकि अहद सिर्फ अल्लाह है। अहद कहते हैं यकता को, वाहिद को नहीं, यकता को, और यकता सिर्फ रब है। तो इसीलिए रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, ए मोहम्मद इनसे कह दीजिए कि तेरा रब जो है वो यकता है। आज का जो हमारा टॉपिक था वो ये था कि सूरह तौहीद में तौहीद की कितनी इक़साम को बयान किया गया। ये तौहीद तो है, इसमें तो कोई शक नहीं है कि ये सूरह तौहीद ही है, लेकिन इसमें अल्लाह ने अपनी कौन कौन सी तौहीद की इक़साम को बयान किया। ये 4 आयात पर मुश्तमिल सूरत, जिसमें रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कुल हुवल्लाहु अहद,
اگر واحد ہی کہنا تھا تو رب واحد کی جگہ فرماتا قل هو اللہ واحد، واحد تو نہیں کہا، احد کہا، کیونکہ جو میننگ احد دیتا ہے وہ واحد نہیں دیتا، جو یکتا ہے وہ تقسیم نہیں ہو سکتا، یکتا وہ واحد ہے جس کو تقسیم نہ کیا جا سکے۔ اور یہ کون سی توحید کہلائے گی؟ یہ جو پہلی آیت میں اللہ رب العزت نے توحید بیان کی، وہ توحید، اس توحید کو ہم کیا کہیں گے؟ صوفیاء نے، محدثین نے اس توحید کو، جس توحید کا نام دیا، وہ توحید ہے جو اللہ رب العزت نے اس پہلی آیت میں جس توحید کا ذکر فرمایا ہے، بلا شبہ وہ توحید وجودی ہے۔ وہ کون سی توحید ہے؟ توحید وجودی، یعنی اللہ نے فرمایا قل هو اللہ احد۔ اس آیت میں اللہ رب العزت نے توحید کی جس قسم کا ذکر کیا وہ توحید وجودی ہے۔ دوسری آیت جس میں اسم اعظم بھی ہے، اللہ رب العزت نے فرمایا اللہ الصمد، کہ میں بے نیاز ہوں۔ بے نیاز سے مراد کہ وہ کھانے سے، پینے سے، سونے سے، اونگنے سے، جاگنے سے، خطاؤں سے، خوشی اور غم سے، نقصان کی پریشانی سے اور ملنے کی خوشی سے اور کھونے کے غم سے، راحتوں سے، دنیاوی تمام عیوبوں سے اللہ کیا ہے؟ صمد ہے۔ صمد کس کو کہتے ہیں؟ عربی میں صمد کہتے ہیں مضبوط چٹان کو۔ جب کفار جنگ کیا کرتے تھے یا لشکر اسلام جنگ کیا کرتا تھا تو وہ اپنے بیک پہ ایک بڑی چٹان یعنی پہاڑ کا اولا لے کے جنگ کرتے تھے تاکہ کوئی پیچھے سے وار نہ کر سکے۔ وہ جو چٹان جو تحفظ کے طور پہ پیچھے لی جاتی تھی اس چٹان کو کیا کہتے تھے؟ صمد۔ تو رب نے فرمایا اللہ صمد۔ تو یہاں پر اللہ نے جو شہادت دی اپنی ذات کی کہ وہ سب چیزوں سے مبرہ ہے، تو یہ کون سی توحید ہے؟ یہ ہے توحید شہودی۔ پہلی آیت میں اللہ رب العزت نے جس توحید کا ذکر کیا وہ ہے توحید وجودی، اور دوسری آیت میں اللہ رب العزت نے جس توحید کا ذکر کیا وہ ہے توحید شہودی، اور تیسری آیت میں اللہ رب العزت نے فرمایا لم یلد ولم یولد، کہ میں اللہ وہ اللہ ہوں کہ جس سے نہ کوئی جنا، نہ اس کو کسی نے جنا، نہ اس سے کوئی جنا، یعنی اس کے اوپر کوئی ماں باپ نہیں اور اس کے نیچے کوئی اس کی اولاد نہیں۔ یہ کون سی توحید کہلائے گی؟ یہ توحید ذات کہلائے گی، توحید ذات کہلائے گی۔ اب آخری آیت میں اللہ رب العزت نے فرمایا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ۔ یہ کون سی توحید کہلائے گی؟ یہ کہلائے گی توحید صفات یا صفاتی توحید۔ یہ چار صفات اللہ رب العزت نے سورہ اخلاص میں بیان کی، اور بلا شبہ توحید وجودی، توحید شہودی، توحید صفاتی اور توحید ذاتی یا توحید ذات، یہ وہ چار توحید کی اقسام ہیں جو اللہ رب العزت نے اس سورہ میں بیان کی، اور یہی وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے اس سورہ اخلاص کو اتنی شان ملی کہ رب العزت نے فرمایا کہ جو شخص اس کو 10 دفعہ پڑھے گا اللہ رب العزت اس کا جنت میں ایک محل بنا دیں گے۔ صحابی رسول نے فرمایا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ زمینوں اور آسمانوں کی جو بنیاد ہے وہ سورہ اخلاص پر رکھی گئی۔ اسی وجہ سے میں نے آپ کو سورہ اخلاص کا وظیفہ تعلیم کیا، کیونکہ اس میں اللہ نے 4 قسم کی توحید کو بیان کیا، اور بلا شبہ توحید شرک کی نفی ہے، اور شرک سے تو جادو اور جنات کے حملے ہوتے ہیں۔ دراصل جب ہم سورہ اخلاص پر ریاضت کریں گے تو ہم بیرونی اور اندرونی شیاطین کے حملے اور حمزاد کے حملے اور بدروحیں اور کالے نام پر مبنی جتنی بھی شیاطینی آتمائیں، ڈائنے اور شیاطین اور سفلیات کی چیزیں ہیں ان سے ہم محفوظ ہو سکیں گے، کیونکہ یہ چیزیں ان کی جو بنیاد ہے نا وہ کفر اور شرک کی تاریخ کی ہے، اور اس میں ہم ساری توحید کو بیان کر رہے ہیں۔ بلا شبہ توحید ہی شرک کو ختم کرنے کے لیے، کیونکہ جب اللہ کے نبی نہیں آئے تھے تو ہر جگہ شرک تھا، تو اللہ کے نبی توحید کا پیغام لے کے آئے۔ توحید کی اہمیت کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیں کہ توحید کے پیغام کو زندہ کرنے کے لیے اللہ نے 1,24,000 انبیاء کو بھیجا۔ کس چیز کا انٹروڈکشن دینے کے لیے؟ صرف توحید کا بیان دینے کے لیے۔ توحید اتنی قیمتی اور اہم چیز ہے۔
توحید پر جب ہم آ جائیں گے، جب ہم ایک اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیں گے تو پھر ہم گمراہ ہونے سے بچ سکتے ہیں۔ تو اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامنے کے لیے یا توحید کی رسی کو مضبوطی سے تھامنے کے لیے آپ سورہ اخلاص کے ہمارے اس کارواں کا حصہ بنیں اور باقاعدہ اس کی اجازت لے کے آپ سورہ اخلاص پہ ریاضت شروع کر دیں۔